السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اما بعد، ناظرین کرام، عزیز اور دوستو، بزرگوں اور بھائیو، ہمارے لیے ایک بڑی سعادت کی بات ہے کہ ہم آج ایک نئے سلسلے کا آغاز کر رہے ہیں، آپ کی خدمت میں ایک نیا تحفہ پیش کرنے جا رہے ہیں، اور وہ ہے اللہ کے کلام قرآن مجید کی تفسیر کا سلسلہ. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری ایک کوشش قبول فرمائے اور آپ تمام لوگوں کو اس سے فائدہ پہنچائے، اور ہمارا جو آئی پلس ٹی وی چینل ہے اس کے ذمہ داروں کو بہترین بدلہ عطا فرمائے. قرآن کریم کی تفسیر کے لیے ہم نے جس تفسیر کا انتخاب کیا ہے وہ تفسیر اس عہد کے ایک بڑے عالم، فقیہ، امام علامہ محمد بن صالح العثیمین رحمہ اللہ کی تفسیر ہے، جسے وہ مکمل نہیں کر سکے تھے، 25ویں پارے کے تک پہنچے تھے کہ ان کی وفات ہو گئی. جو حصے چھپ چکے ہیں وہ تفسیر شیخ رحمہ اللہ کے اسلوب میں ان کی کتاب کی روشنی میں بیان کی جائے گی، باقی کی تکمیل بھی اسی انداز میں انشاءاللہ آپ کی خدمت میں دوسری مستند تفسیروں کی روشنی میں پیش کی جائے گی. آپ کو یہ علم ہوگا کہ قرآن کریم اپنی تفسیر کے ساتھ آسمان سے اترا ہے. صرف قرآن نہیں اترا بلکہ اس کی تفسیر بھی آسمان سے اتری ہے. کوئی آیت ایسی نہیں ہے جس کی تفسیر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان نہ کی ہو. اس لیے وقت اور حالات کو سامنے رکھ کر کے بعض لوگوں نے تفسیر کو جب جدید اسلوب میں پیش کرنا چاہا اور تفسیر معصور اور تفسیر نبوی کو چھوڑ دیا تو وہ ٹھوکر کھا گئے. وقت اور حالات کی رعایت ضرور کی جائے گی، لیکن وقت اور حالات کو سنت کی روشنی میں ڈھالا جائے گا، نہ یہ کہ سنت کو ہی بدلا جائے گا. بہت سارے مفسرین نے اپنی تفسیروں میں کہیں عقائد کا فساد برپا کر دیا، کہیں موضوع یا من گڑھت روایتیں یا باتیں بیان کرنی شروع کر دیں. آپ تفصیل جانتے ہوں گے. یہاں بطور مثال امام مجاہد رحمہ اللہ کا ایک واقعہ ذکر کیا جائے. امام مجاہد مشہور تابعی ہیں جو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کے شاگرد ہیں. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما اس امت کے سب سے بڑے فقیہ اور مفسر قرآن ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں دعا فرمائی تھی کہ اللہ انہیں قرآن کی تفسیر کا علم عطا فرما اور دین کی فقہ عطا فرما. اور عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خصوصی شاگرد ہیں، آپ سے انہوں نے قرآن کی تفسیر سیکھی اور حاصل کی. امام مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے پورا قرآن عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کے پاس دو مرتبہ ختم کیا. اس کی صورت یہ ہوتی تھی کہ ایک آیت پڑھ کر کے رک جاتا اور کہتا کہ اس کی وہی تفسیر بتائیے جو تفسیر آپ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہے. دوسری آیت پڑھتا، پھر ٹھہر جاتا، رک جاتا اور کہتا کہ اس کی وہی تفسیر بتائیے جو آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہے. اس طرح میں نے پورا قرآن دو بار ختم کیا. یہ واقعہ بتاتا ہے کہ تفسیر کے ساتھ قرآن اترا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجھے قرآن دیا گیا اور اسی کے مثل ایک اور چیز دی گئی، یعنی سنت نبویہ شریفہ، احادیث صحیحہ. تو احادیث قرآن کی تفسیر ہیں. تفسیروں میں مختلف انداز کی تفسیریں ہیں. قرآن کی سب سے بہتر تفسیر وہ ہے جو قرآن کی تفسیر قرآن سے کی جائے. اس کے بعد دوسرے نمبر پر قرآن کی تفسیر جو سنت سے کی جائے. تیسرے نمبر پر قرآن کی تفسیر صحابہ کرام کے اقوال سے کی جائے. اس کے بعد چوتھے نمبر پر قرآن کی تفسیر سلف کے اقوال اور حالات، اور پھر عربی زبان اور اہل عرب کے قواعد، لغت عرب کے قواعد کا اعتبار کر کے اس کو بتایا جائے.
تفسیر قرطبی اور تفسیر طبری دو ایسی جامع تفسیریں ہیں قدیم زمانے کی، جس کے مصنفین نے قرآن کی تفسیر حدیث سے کی یا آیت سے کی. اگر حدیث سے کی ہے تو حدیث کو سند کے ساتھ ذکر کیا ہے امام قرطبی اور امام طبری نے، اور امام ابن کثیر رحمہ اللہ نے تفسیر ابن کثیر میں بھی اسی اسلوب کو اختیار کیا کہ قرآن کی تفسیر قرآن سے ہو یا قرآن کی تفسیر حدیث سے ہو، اور حدیث کو تخریج اور حوالوں کے ساتھ ابن کثیر رحمہ اللہ نے ذکر کیا ہے. حافظ ابن کثیر شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے شاگرد ہیں. اس طرح سے سلف صالحین نے تفسیر قرآن کی ایک بہترین خدمت کی ہے. اردو زبان میں مختلف تفسیریں ہیں، اور کچھ میں تو عقل سے خطاب کیا گیا، کچھ میں موضوع اور من گھڑت واقعات ہیں، کچھ میں بیجا تاویلات ہیں. آپ کے سامنے ساری تفسیریں ہوں گی، یہاں ان سب پہ نقد کا وقت نہیں ہے. بس اتنا کہا جائے گا کہ اس دور میں اردو میں انتہائی جامع اور مختصر تفسیر جو چھپی ہے وہ مجمع ملک فہد رحمہ اللہ مدینہ منورہ سے چھپی ہے. اس کا واقعہ یہ ہے کہ چند سالوں پہلے جب عیسائیوں نے ایک پروگرام بنایا دنیا کے نصرانیوں نے کہ ہم بائبل کو دنیا کی ساری زبانوں میں چھاپ کر تقسیم کریں گے. دنیا میں 7,000 سے زیادہ زبانیں بولی جاتی ہیں، اور انہوں نے تقریباً 5,000 زبانوں میں بائبل چھاپ کر کے تقسیم بھی کر دیا، باقی میں کارروائی جاری ہے. تو اس وقت خادم الحرمین شریفین ملک فہد رحمہ اللہ بحیات تھے، علماء کی مجلس منعقد ہوئی اور انہوں نے ایک پروگرام بنایا اور اس چیلنج کو بھی قبول کیا، اور ذمہ داری کا احساس کرتے ہوئے کہ قرآن تو کلام الہی ہے، پوری دنیا کے لیے کتاب ہدایت ہے، تو کیوں نہ ہم دنیا کی ساری زبانوں میں قرآن کو پھیلائیں. اس کے لیے مدینہ منورہ میں ایک بہترین زمین الاٹ کی گئی، بلڈنگ بنائی گئی، پریس قائم کیا گیا، علماء کی ٹیم لائی گئی، پوری دنیا سے ہر زبان کے ماہرین علماء وہاں جمع کیے گئے، اور قرآن کو مختلف زبانوں میں ان کا ترجمہ اور تفسیر تیار کر کے پوری دنیا میں پھیلایا گیا. آج بھی یہ سلسلہ جاری ہے. یہ ایسی عظیم خدمت ہے تفسیر قرآن کی جو اس صدی میں ملکی پیمانے پر کسی کے حصے میں نہیں آئی. اللہ جزائے خیر عطا فرمائے مجمع الملک فہد اور حکومت خادم الحرمین شریفین کو، جنہوں نے ایک بڑی ذمہ داری پوری کی اور اردو میں ایک مختصر اور جامع تفسیر احسن البیان کے نام سے شائع کر کے پوری دنیا میں عام کیا، جس کا ترجمہ مولانا محمد جوناگڈھی رحمہ اللہ نے کیا ہے. تفسیر حافظ صلاح الدین یوسف رحمہ اللہ اس صدی کے بہت بڑے عالم اور مفسر تھے، مولانا طاء اللہ حنیف بھوجانوی رحمہ اللہ کے شاگرد تھے. تفسیر ان کی ہے، اور مراجعہ جو ہے حرم مکی کے استاد اور مفتی علامہ ڈاکٹر وصی اللہ محمد عباس اور ڈاکٹر اختر لقمان، اور اسی طرح سے پہلے حصے کا مراجعہ مجمع سے چھپنے سے پہلے کا علامہ شیخ صفی الرحمن مبارک پوری رحمہ اللہ نے کیا. اور اس وقت اردو میں مختصر اور جامع سب سے بہترین تفسیر اسی کو کہا جا سکتا ہے کہ زبان کی رعایت، حوالوں کا التزام اور سلف صالحین کی تفسیر کی روشنی میں تیار کی گئی ہے. ہماری یہ گفتگو اور یہ تفسیر کا سلسلہ علامہ محمد بن صالح العثیمین رحمہ اللہ کی تفسیر القرآن الکریم کی روشنی میں ہوگا. شیخ نے جہاں نحوی یا صرفی بحث کی ہے، چونکہ عوام سے ان کا تعلق بہت زیادہ نہیں ہے، اور شیخ کے سامنے جو طلبہ تھے وہ علماء تھے، قضات اور ائمہ تھے، تو شیخ نے اہل علم کی رعایت کر کے نحو اور صرف کی بھی طویل بحثیں کہیں کہیں کی ہیں. ہمارا جو انداز ہوگا کہ شیخ کی تفسیر اور اس سے مستفاد مسائل جو ہمارے لیے مفید ہیں اور جن کی ضرورت محسوس کی جا رہی ہے، اسی کو پیش کیا جائے گا. ایک طرح سے شیخ کی تفسیر کا نچوڑ، اختصار، اور اسی کی روشنی میں ہم آپ کی خدمت میں تفسیر کو پیش کریں گے. اس لیے مناسب معلوم ہوتا ہے کہ مختصراً اس صدی کے عالم اور محقق اور فقیہ علامہ محمد بن صالح العثیمین رحمہ اللہ کے بارے میں بھی تھوڑا سا تذکرہ کر دیا جائے، تاکہ آپ جانیں کہ تفسیر کس کے حوالے سے ہم تک پیش کی جا رہی ہے. اس صدی کے ایک فقیہ، مفسر، عالم، زاہد علامہ محمد بن صالح بن سلیمان بن عبد الرحمن آل عثیمین
جو بنو تمیم سے تعلق رکھتے تھے اس خاندان سے آپ کا تعلق ہے۔ آپ 1447 ہجری القصیم سعودی عربیہ کا منطقہ القصیم کے شہر عنیزہ میں آپ پیدا ہوئے۔ پیدائش کے بعد جب پڑھنے لکھنے کے لائق ہوئے تو اپنے نانا عبد الرحمن بن سلیمان الدامغ رحمہ اللہ کے پاس قرآن کریم اور ابتدائی کتابیں اور حساب سائنس میں جو مکتب کی کتابیں ہیں اسے انہوں نے پڑھی۔ اس کے بعد ان کے والد کی خواہش تھی کہ میرا بیٹا عالم بنے، تو اس وقت عنیزہ شہر میں ایک بڑے مشہور عالم تھے علامہ عبد الرحمن بن ناصر السعدی رحمہ اللہ، جو عنیزہ کی جامع الکبیر، کسی شہر کی جو سب سے بڑی مسجد ہے تو ہوتی ہے، کئی جگہ جمعہ ہوتا ہے لیکن بڑی مسجد کو کہیں گے الجامع الکبیر، اس وقت اس کا نام جامع شیخ ابن عثیمین رکھ دیا گیا ہے شیخ کی وفات کے بعد، تو جامع کبیر میں شیخ عبد الرحمن ناصر سعدی رحمہ اللہ کا درس ہوتا تھا۔ اپنے وقت کے بڑے فقیہ، امام اور مدرس تھے۔ شیخ محمد بن صالح العثیمین رحمہ اللہ کے والد محترم نے شیخ کے حلقے درس میں شامل کر دیا۔ شیخ السعدی کے یہاں چھوٹے طلبہ کے لیے شیخ محمد بن عبدالعزیز المتوّع رحمہ اللہ اور ان کے چند تلامذہ تھے جو ان کو پڑھاتے اور سبق دیتے تھے، اور جب یہ طلبہ بڑے ہو جاتے، باشعور ہو جاتے، اس کے بعد پھر شیخ السعدی کے درس میں حاضر ہوتے تھے۔ اس طرح سے کم مدت میں شیخ ابن عثیمین نے ابتدائی کتابیں پڑھ لیں اور ممتاز طلبہ میں شمار ہونے لگے۔ اس کے بعد اپنے استاد علامہ سعدی رحمہ اللہ کے درس میں بیٹھ کر کے تفسیر، حدیث، سیرت، توحید، فقہ، فرائض، نحو کا علم حاصل کیا، عربی کے متون کو حفظ کیا، اور اس طرح سے علامہ محمد بن صالح العثیمین رحمہ اللہ کے پہلے شیخ علامہ عبد الرحمن ناصر السعدی ٹھہرے، اور اس کے بعد شیخ عبد الرحمن بن علی بن عودان اور دوسرے علماء جو موجود تھے ان سے انہوں نے علم حاصل کیا، ان سے علم فرائض حاصل کیا، اور 60 سال تک شیخ نے عنیزہ کی مسجد میں تعلیم و تدریس، پڑھائی سے لے کر کے تدریس کا عرصہ گزارا۔ یعنی جب پڑھنے لکھنے کے لائق ہوئے وہیں علم حاصل کیا، وہیں مسرد تدریس پر بیٹھے اور پوری دنیا میں فیض پہنچایا۔ آپ کے مشہور اساتذہ میں مشہور مفسر علامہ محمد الامین الشنقیطی رحمہ اللہ ہیں، جن کی کتاب ازواء البیان ہے۔ ازواء البیان ایزاہ القرآن بالقرآن 10 جلدوں میں ہے، اور شنقیطی صاحب مدینے میں تھے، مسجد نبوی میں بھی درس دیتے تھے۔ تفسیر ان کی بھی مکمل نہیں ہو پائی تو ان کے شاگرد شیخ عطیہ محمد سالم، جو مدینے کی شرعی عدالت میں جج بھی تھے اور حرم کے اندر مدرس تھے، انہوں نے مکمل کیا۔ اور اس طرح سے شیخ ابن باز رحمہ اللہ کے پاس بھی آپ نے فقہ کی، حدیث کی کتابیں پڑھیں، اور جب علم حاصل کر چکے اس کے بعد آپ مسند درس پر بیٹھے، اور پھر مسند درس پر چند طلبہ سے کتابوں کا درس شروع کیا معہد علمی میں، پھر جامعۃ الامام کی ایک برانچ القصیم میں عنیزہ بریدہ ہائی وے روڈ پر قائم ہوئی کلیۃ الشریعہ، اس میں بھی استاد تھے، اور اس کے بعد پھر مختلف کتابوں کا درس دیا۔ سعودی عرب کی علماء سپریم کونسل کمیٹی کے رکن تھے، جامعۃ الامام کے رکن تھے تعلیمی کمیٹی کے۔ اس طرح سے حج کا جو موسم ہے، تویت العامہ اللجنہ علم لتویت الحج، اس کے ممبر تھے۔ تحفیظ القرآن کریم میں عنیزہ شہر کے اندر جو قرآن کریم حفظ کرنے کی کمیٹی و تنظیم ہے، اس کے رئیس تھے۔ عرب اور غیر عرب میں دنیا بھر میں مختلف دروس، محاضرات، کانفرنسوں میں شرکت کرتے تھے۔ علمی لحاظ سے سعودیہ میں آپ کا ایک اونچا مقام تھا۔ پوری دنیا میں اس صدی میں 3 علماء کا نام مشہور ہے، علامہ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ، علامہ عبدالعزیز بن باز رحمہ اللہ، اور علامہ محمد بن صالح العثیمین رحمہ اللہ۔ یہ 3 اس صدی کے امام، عالم اور فقیہ تھے، جو چند ہی سالوں کے وقفے سے دنیا سے رخصت ہوئے۔ 1414 ہجری میں آپ کو ملک فیصل ایوارڈ بھی ملا، اور اس کے بعد احادیث کی کتاب بخاری مسلم کی شرح کیا، ریاض الصالحین کی شرح کیا، اربعین نووی کی شرح کیا۔ 300 سے زائد آپ کی تصنیفات ہیں،
یعنی ایک گاڑی پر اگر پوری کتابیں آپ کی تصنیفات رکھی جائیں تو گاڑی بھر جائے، ایک الماری بھر جائے، لائبریری ایک کافی ہو جاتی ہے شیخ کی کتابوں سے کو لے کر کے۔ اس صدی میں بہت زیادہ خدمات ہیں، انتہائی اللہ والے ذی علم تھے، متواضع تھے، اللہ کا خوف رکھتے تھے، اور بہت ساری خوبیاں آپ کی ہیں۔ چونکہ اس مجلس میں اتنی گفتگو کافی ہے اس لیے کہ ہم تفسیر قرآن کریم کے لیے حاضر ہوئے ہیں، تو میں نے سوچا کہ آپ کی زندگی سے متعلق کچھ باتیں بتا دی جائیں۔ 1421 ہجری رمضان کا آخری جو عشرہ تھا وہ حرم میں آپ نے گزارا، اور اس کے بعد اعتکاف بھی کیا، اور رمضان ختم ہوتے ہی 15 شوال کو آپ کی وفات ہوئی۔ مسجد حرام مکہ مکرمہ میں آپ کا جنازہ پڑھا گیا، اور المعلہ قبرستان میں آپ کو دفن کیا گیا، لاکھوں کی تعداد نے جنازے میں شرکت کی۔ اور اس طرح سے شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ کی زندگی کا یہ مختصر سا خاکہ، واقعات تو زندگی کے بڑے نرالے، عجیب و غریب، انشاءاللہ دھیرے دھیرے ہم جہاں وقت آئے گا اس کو بیان کریں گے۔ ہم مناسب یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کی خدمت میں قرآن کریم کی تفسیر کا آغاز کر دیں، پیش کرنا شروع کر دیں۔ قرآن کی تفسیر سب سے پہلی سورہ جو قرآن میں ترتیب کے لحاظ سے موجود ہے وہ سورہ الفاتحہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ اس سورہ کا نام الفاتحہ ہے، اور اس سورہ کو السبع المثانی بھی کہتے ہیں۔ سبع کے معنی سات، اور مثانی کے معنی بار بار جس کا ذکر آئے۔ اللہ نے فرمایا کہ وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ، ہم نے آپ کو 7 دہرائی جانے والی آیتیں دیں اور قرآن عظیم دیا۔ پورے قرآن میں سب سے زیادہ جو سورہ پڑھی جاتی ہے وہ سورہ فاتحہ ہے۔ ہر نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنا واجب اور ضروری ہے، تو اس کو سورہ السبع المثانی بھی کہا جاتا ہے، اور اس کو سورہ الفاتحہ بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ یہ فاتحۃ الکتاب ہے۔ فتح یفتح، آپ دیکھیے عربی قاعدے کے لحاظ سے مفتاح اسی سے ہے، یعنی کھولنے والی۔ جب قرآن آپ کھولیں گے کتاب کو تو پہلے آپ کو یہی سورہ ملے گی، تو اس سورہ کو سورہ الفاتحہ یعنی فاتحۃ الکتاب، کتاب کو کھولنے والی، کتاب کی شروعات کرنے والی یہ سورہ ہے۔ اور اس سورہ کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، اس کی نماز مکمل نہیں ہوتی جو سورہ فاتحہ نہ پڑھے۔ سورہ فاتحہ کا پڑھنا ہر نماز کی، چاہے سری نماز ہو یا جہری، دونوں میں فرض اور ضروری ہے، اور اس کے بغیر نماز درست نہیں ہوتی، مکمل نہیں ہوتی۔ اس سورہ کا جب بندہ آغاز کرتا ہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح بخاری کے اندر، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں، کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے نماز کو اپنے بندے اور اپنے درمیان تقسیم کر دیا ہے، آدھی نماز بندے کے لیے، آدھی میرے لیے۔ وہ کیسے؟ نماز کو دو حصوں میں کیا، آدھی بندے کے لیے، آدھی رب کے لیے۔ فرمایا کہ جب میرا بندہ کہتا الحمدللہ رب العالمین، تو اللہ کہتا حمدنی عبدی، میرے بندے نے میری حمد و ثنا بیان کی، اور جب کہتا ہے الرحمن الرحیم، تو اللہ تعالیٰ کہتا اثنا علی عبدی، میرے بندے نے میری تعریف کی، ثنا بیان کی، اور جب کہتا ہے بندہ کہ مالک یوم الدین، تو اللہ کہتا ہے مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری بڑائی اور بزرگی بیان کی، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اب میرے بندے نے اپنا معاملہ میرے سپرد کر دیا، اور کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ جب یہ کہتا ہے تو اللہ کہتا ہے کہ ھذا بینی و بین عبدی، اب یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان کی چیز ہے، اور پھر کہتا ہے کہ ولعبدی ما سأل، میرا بندہ اب جو مانگے گا اسے ملے گا۔
فإذا قال جب میرا بندہ کہتا ہے اہدن الصراط المستقیم میرے رب مجھے سیدھے راستے پر چلا صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین ان کا راستہ جن پہ تو نے انعام نازل کیا ان کا راستہ نہیں جن پہ تیرا غضب اترا اور وہ جو گمراہ ہو گئے تو اللہ کہتا ہے کہ ھذا لعبدی ولعبدی ما سأل یہ روایت صحیح مسلم کتاب الصلاۃ باب وجوب قراءۃ الفاتحہ فی کل رکعہ کہ یہ میرے بندے کے لیے ہے اور جو میرا بندہ جو مانگے گا اس کو ملے گا۔ یہاں پہ ایک نقطے پہ غور کیجئے، بعض لوگ نماز میں سورہ فاتحہ کو ضروری نہیں قرار دیتے جبکہ حدیث میں بڑی وضاحت ہے کہ سورہ فاتحہ کا پڑھنا ہر نماز میں ضروری ہے۔ آپ اس اختلاف سے ہٹ کر کے تھوڑی دیر اس کے فوائد پر نظر رکھیں کہ کتنا خوش نصیب بندہ ہے جب کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھے سے مدد مانگتے ہیں، تو اللہ کہتا ہے کہ یہ میرے اور میرے بندے کے بیچ کی چیز ہے، ولعبدی ما سأل میرا بندہ جو مانگے گا مجھ سے ملے گا۔ آپ نہیں پڑھیں گے تو کیسے مانگیں گے؟ پڑھیں گے اس کو تبھی تو آپ طلب کریں گے مانگیں گے، اس لیے سورہ فاتحہ کا التزام کیجئے، اس کو ضرور پڑھیے۔ بعض فقہا کے ہاں جو ہے کہ سورہ فاتحہ جب امام پڑھے تو مقتدی سنے، اس لیے کہ امام کی قراءت مقتدی کے لیے ہے، لیکن ان فقہا کے ہاں بھی سورہ فاتحہ کو کہا کہ احتیاط کا تقاضا ہے کہ پڑھ لیا جائے۔ علامہ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ جن کو لوگ پیران پیر غوث پاک کہتے ہیں، حالانکہ بہت بڑے حنبلی مسلک کے بہت بڑے امام اور فقیہ تھے، غوث تو اللہ کی ذات ہے، لوگوں نے ان کی شان میں غلو کر کے غوث پاک کہا، انہوں نے کہا کہ سورہ فاتحہ کا پڑھنا ہر نماز میں ضروری ہے۔ نظام الدین اولیاء رحمہ اللہ مشہور اولیاء میں شمار ہوتے ہیں، اپنے مریدوں کو وصیت کرتے تھے کہ نماز میں سورہ فاتحہ کا پڑھنا یہ ضروری ہے، پڑھ لیا کرو۔ اسی طرح سے دوسرے مذاہب کے علماء بھی، علامہ انور شاہ کشمیری وغیرہ رحمہ اللہ اور دوسرے لوگ بھی یہی کہتے تھے کہ احتیاط کا تقاضا یہ ہے کہ سورہ فاتحہ پڑھ لی جائے۔ یعنی نفس آدمی کا یہی کہتا ہے کہ سنت کی مخالفت کر کے نہیں زندگی گزاری جائے گی، اختلافات اپنی جگہ۔ اس لیے میرے بھائیو اور دوستو، ناظرین کرام، آپ چاہے جس بھی طبقے سے ہوں، جس بھی امام عالم سے جڑے ہوں، اپنی نماز میں سورہ فاتحہ کو ضرور پڑھیں، اس لیے کہ ولعبدی ما سأل جب بندہ مانگتا ہے تو اللہ کہتا ہے جو مانگے گا میں اسے دوں گا، تو امام اپنے لیے مانگے گا، آپ اپنے لیے مانگیے، اور امام کی قراءت مقتدی سنے گا، سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد جو قراءت ہے اسے آپ کو سننا ہے، لیکن سورہ فاتحہ کو خصوصی طور سے پڑھنے کا حکم دیا گیا، اس لیے اس سورہ کو پڑھنے کے بعد آپ کو کچھ نہیں پڑھنا ہے، پھر امام جو پڑھتا ہے اسے آپ پڑھیں گے، اس کو پڑھنے کا خصوصی حکم ہے۔ تو یہ ایک مختصر تذکرہ کتاب کے مصنف اور مفسر علامہ ابن عثیمین رحمہ اللہ کا ہوا، اور سورہ فاتحہ پڑھنے نہ پڑھنے سے متعلق مختصر سا مقدمہ ہوا۔ انشاءاللہ اگلی مجلس میں ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے سورہ فاتحہ کی تفسیر کے ساتھ۔ اللہ میں اور آپ کو علم نافع عطا فرمائے، عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے، انشاءاللہ ان قریب آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔